السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ مفتی صاحب، کیا حیض کی حالت میں نکاح ہو جاتا ہے؟ اگر لڑکی پیریڈ سے ہو تو کیا نکاح ہو جائے گا؟ ہمارے معاشرے میں عام طور پر یہ غلط فہمی پھیلی ہوئی ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی کو حیض آ رہا ہو تو حیض کی حالت میں نکاح نہیں ہوتا ہے، تو یہ سمجھنا بالکل غلط ہے۔ حیض کی حالت میں نکاح ہو جاتا ہے، اگر لڑکی پیریڈ سے ہے تو نکاح ہو جاتا ہے۔ ہاں یہ ہے کہ جب پیریڈ ختم ہو جائیں تب ہم بستری جائز ہوگی، پیریڈ کی حالت میں ہم بستری کرنا جائز نہیں ہے، حرام ہے، لیکن حیض کی حالت میں نکاح ہو جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔